بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. اللہ کے نام سے جو بڑا ہی مہربان اور رحم کرنے والا ہے. نون قسم ہے قلم کی اور اس چیز کی جسے لکھنے والے لکھ رہے ہیں. تم اپنے رب کی کرپا سے مجنو یعنی انمادی نہیں ہو. اور یقیناً تمہارے لیے ایسا بدلہ ہے جس کا سلسلہ کبھی سماپت ہونے کا نہیں. اور بے شک تم اخلاق کے بڑے مرتبے پر ہو. جلد ہی تم بھی دیکھ لوگے اور وہ بھی دیکھ لیں گے کہ تم میں سے کون جنون یعنی انماد میں گرست ہے. تمہارا رب ان لوگوں کو بھی خوب جانتا ہے جو اس کی راہ سے بھٹکے ہوئے ہیں, اور وہی ان کو بھی اچھی طرح جانتا ہے جو سیدھے راستے پر ہیں. اتہ تم ان جھٹلانے والوں کے دباؤ میں ہرگز نہ آؤ. یہ تو چاہتے ہیں کہ کچھ تم جھکو تو یہ بھی جھکیں. ہرگز نہ دبو کسی ایسے ویکتی سے جو بہت قسمیں کھانے والا ہین آدمی ہے. تانے دیتا ہے, چغلیاں کھاتا پھرتا ہے, بھلائی سے روکتا ہے, ظلم اور زیادتی میں حد سے آگے بڑھ جانے والا ہے, بڑا دراچاری ہے, اتیاچاری ہے, اور ان سب دوشوں کے ساتھ ادھم ہے. اس کارن کہ وہ بہت مال اور سنتان رکھتا ہے. جب ہماری آیتیں اس کو سنائی جاتی ہیں تو کہتا ہے کہ یہ اگلے سمیوں کی کہانیاں ہیں, جلد ہی ہم اس کی سونڈ پر داغ لگائیں گے. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. ہم نے ان مکہ والوں کو اسی پرکار آزمائش میں ڈالا ہے جیسے ایک باغ کے مالکوں کو آزمائش میں ڈالا تھا جب انہوں نے قسم کھائی کہ صبح سویرے ضرور ہی اپنے باغ کے پھل توڑیں گے, اور وہ کوئی چھوٹ نہیں رکھ رہے تھے. رات کو وہ سوئے پڑے تھے کہ تمہارے رب کی اور سے ایک بلا اس باغ پر پھر گئی, اور اس کی ایسی دشا ہو گئی جیسے کٹی ہوئی فصل ہو. صبح ان لوگوں نے ایک دوسرے کو پکارا کہ اگر پھل توڑنے ہیں تو سویرے سویرے اپنی کھیتی کی اور نکل چلو. اتہ وے چل پڑے اور آپس میں چپکے چپکے کہتے جاتے تھے کہ آج کوئی محتاج تمہارے پاس باغ میں نہ آنے پائے. وے کچھ نہ دینے کا فیصلہ کیے ہوئے صبح سویرے جلدی جلدی اس طرف وہاں گئے جیسے کہ وے پھل توڑنے کی سامرتھی رکھتے ہیں. فلما رأوها قالوا إنا لضال
بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون مگر جب باغ کو دیکھا تو کہنے لگے ہم راستہ بھول گئے ہیں نہیں بلکہ ہم ونچت رہ گئے ان میں جو سب سے اچھا آدمی تھا اس نے کہا میں نے تم سے کہا نہ تھا کہ تم تسبیح کیوں نہیں کرتے وہ پکار اٹھے پاک ہے ہمارا رب واسطو میں ہم گناہگار تھے پھر ان میں سے پرتیک دوسرے کو ملامت کرنے لگا آخر کو انہوں نے کہا افسوس ہمارے حال پر بے شک ہم سرکش ہو گئے تھے असंभव नहीं कि हमारा रब हमें बदले में इससे अच्छा बाग प्रदान करे हम अपने रब की ओर रुजू करते हैं ऐसा होता है अजाब और आखिरत का अजाब इससे भी बड़ा है काश ये लोग इसको जानते إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون سلهم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين يقيناً ईश्वर से डरने वाले लोगों के लिए उनके रब के यहाँ नेमत भरी जन्नतें हैं क्या हम आज्ञाकारियों की हालत अपराधियों की सी कर दें तुम लोगों को क्या हो गया है तुम कैसे फैसले करते हो क्या तुम्हारे पास कोई किताब है जिसमें तुम ये पढ़ते हो कि तुम्हारे लिए जरूर वहां वही कुछ है जो तुम अपने लिए पसंद करते हो या फिर क्या तुम्हारे लिए कयामत के दिन तक हम पर कुछ प्रण एवं प्रतिज्ञाएं सिद्ध हैं कि तुम्हें वही कुछ मिलेगा जिसका तुम फैसला करो इनसे पूछो तुम में से कौन इसकी जमानत लेता है या फिर इनके ठहराए हुए कुछ साझीदार हैं जिन्होंने इसका जिम्मा लिया हो ये बात है तो लाएं अपने उन साझीदारों को अगर ये सच्चे हैं يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين جس دن کٹھن سمے آ پڑے گا اور لوگوں کو سجدہ کرنے کے لیے بلایا جائے گا تو یہ لوگ سجدہ نہ کر سکیں گے ان کی نگاہیں نیچی ہوں گی ذلت ان پر چھا رہی ہوگی یہ جب بھلے چنگے تھے اس سمے انہیں سجدے کے لیے بلایا جاتا تھا اور یہ انکار کرتے تھے اتہ اے نبی تم اس وانی کے جھٹلانے والوں کا معاملہ مجھ پر چھوڑ دو ہم ایسے طریقے سے ان کو کرمشہ تباہی کی اور لے جائیں گے کہ ان کو خبر بھی نہ ہوگی میں ان کی رسی ڈھیلی کر رہا ہوں میری چال بڑی زبردست ہے أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. کیا تم ان سے کچھ بدلہ مانگ رہے ہو کہ یہ اس چٹی یعنی تاوان کے بوجھ تلے دبے جا رہے ہوں؟ क्या इनके पास परोक्ष का ज्ञान है जिसे ये लिख रहे हों? अच्छा, अपने रब का फैसला होने तक सब्र करो और मछली वाले यानी यूनुस की तरह न हो जाओ जब उसने पुकारा था और वो गम से भरा हुआ था। अगर उसके रब की कृपा उसके साथ न हो जाती तो वो निंदित होकर चटियल मैदान में फेंक दिया जाता। आखिरकार उसके रब ने उसे चुन लिया और उसे नेक बंदों में सम्मिलित कर दिया। जब ये अधर्मी लोग नसीहत की वाणी यानी कुरान सुनते हैं तो तुम्हें ऐसी निगाहों से देखते हैं मानो तुम्हारे कदम उखाड़ देंगे और कहते हैं कि ये जरूर दीवाना है, हालांकि ये तो सारे जहान वालों के लिए